کیا قبلے مزہ تاثیر کا لا الہ کی تک کے نیچے خون ہے شبیر کا ارے لا الہ پڑھنے والوں لا الہ تو بچ گیا اور گھر ٹوٹ گیا شبیر کا حسین زندہ باد ہے حسین زندہ باد ہے اب دیکھتا ہوں میں ایک مصرع پڑھنے والا ہوں آخری فرد تک مجھے سبحان اللہ چاہیے اہل اسٹیج سبھی حضرات جی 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 سبحان اللہ قاری صاحب میں یہی پڑھنے والا تھا اور قاری صاحب نے مجھے فرمائش کی ہے آپ سب کی سبحان اللہ چاہیے اہل اسٹیج اور جتنے بھی اب آپ بیٹھے ہیں جملہ بہت بڑا ہے سبحان اللہ بھی اتنی بڑی چاہیے جنہ نبی دے موڑے آن دے اٹھے کھیڑے جنہ نبی دے موڑے آن دے اٹھے کھیڑے جنہ نبی دے موڑے آن دے اٹھے کھیڑے آجے بھی پوچھنا ہے حسین کی ہے جنہ نبی دے موڑے آن دے اٹھے کھیڑے آجے بھی پوچھنا ہے حسین کی ہے کوئی آر بھلا پار بھلا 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 نظر امید ہو گئی نچ نچ کے کہندا میں یار بھلا اتنے سدرا تے جا کے جبریل رکیا اگے نہیں مکنی تاجدار پڑھنا نہیں پڑھنا دے پتر فاطمہ دا ایک پل نہیں ہے تلوار پڑھنا حجے بھی پوچھنا ہے حسین کی ہے کیونکہ شاہ است حسین بادشاہ است حسین دین است حسین دین پتا است حسین سردار نادار دست دست جزیر حقا کے بنا لا حسین کی ہے حجے بھی پوچھنا ہے حسین کی ہے میرے کریمہ کا دربار سجا ہے صحابہ اکرام تشریف فرما ہے سب کی توجہ چاہتا ہوں ایک عورت ایک اس کے ساتھ بچہ ہے اس کا خامد ہے میری آقا کی بارگاہ ہے چلے آتے ہیں کہتے ہیں حضور ہم نے فیصلہ کروانا ہے میرے کریمہ آقا نے پوچھا کون سا فیصلہ کہتا ہے میری بیوی کہتی ہے یہ میرا بیٹا ہے میں کہتا ہوں یہ میرا بیٹا نہیں ہے میرے کریم آقا نے فرمایا اس بچے کو چھوڑ دو تم بیٹھ جاؤ تھوڑی دیر کے بعد تھوڑی دیر کے بعد نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیر نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ سیدی مرشدی نہایت ہی واجب الاحترام آل نبی اولاد علی پیر سید صدف عباس شاہ صاحب گیلانی ان کی نظر یہ جملہ کرتے ہوئے میں اگلے سنا خان کو پیش کرنا چاہتا ہوں ایک بار ہاتھ بلند کر کے کہیے سبحان اللہ حضرات شاہ صاحب آپ کی نظر کر رہا ہوں جملہ میں نے دیا ہے کہ جنہ نبی دے موڑیاں دے اٹھے کھیڑے حجے بھی پوچھنا ہے حسین کی ہے ہاتھ اٹھا کے کہہ دینا سبحان اللہ جنہ نبی دے موڑیاں دے اٹھے کھیڑے حجے بھی پوچھنا ہے حسین کی ہے میں بات کر رہا تھا میرے کریم آقا کا دربار ہے ایک شخص کہتا ہے کہ میری بیوی کہتی ہے کہ یہ بیٹا میرا ہے میں کہتا ہوں میرا بیٹا نہیں ہے میرے کریم آقا نے فرمایا اس بچے کو چھوڑ دو تم ادھر جا کے بیٹھ جاؤ تو بیٹھ جاتے ہیں مکثر کرتا ہوں تھوڑی دیر کے بعد میرے کریم آقا لجپال آقا نے فرمایا کدھر گئے جنہوں کا فیصلہ تھا بچہ حلالی ہے یا حرامی ہے حضرات وہ دونوں اٹھتے ہیں میرے کریم آقا نے فرمایا یہ بچہ حلالی ہے پوچھنے والے نے پوچھا حضور کیسے پتا چلا یہ حلالی ہے یا حرامی ہے میرے کریم آقا نے فرمایا ابھی تھوڑی دیر کے بعد حسین تشریف لائے آپ کا بچپن ہے یہ بچہ کھیلتے کھیلتے حسین کے قدموں میں چلا گیا میں کہتا ہوں یہ بچہ حلالی ہے کیا بات ہے حجے بھی پوچھنا ہے حسین کی یہ حجے بھی پوچھنا ہے حسین کی یہ حسن جس کا بھائی علی اس کا بابا حسن اس کا بھائی علی اس کا بابا حسن اس کا بھائی علی
اگے بھی پوچھنا ہے حسین کی ہے حسین میرے آقا کا پیارا حسین میرے نبی کا پیارا حسین میرے نبی کا دلارا حسین میرے نبی کا پیارا اگے بھی پوچھنا ہے حسین کی ہے اگے بھی پوچھنا ہے حسین کی اور آخری جملہ ہر دینے کے بعد کلوز کرتے ہوئے رسنا خان کو پیش کرنا چاہتا ہوں میرا عقیدہ ہے آپ کا بھی عقیدہ ہوگا کہ آپ یہاں بیٹھے ہیں لوگ کہتے ہیں نماز میں کریم آقا کا خیال آ جائے نماز نہیں ہوگی آؤ بتانا چاہتا ہوں حضرات مسجد نبوی کا منظر میرے کریم آقا نماز پڑھا رہے ہیں آقا حسین میرے کریم آقا کے کندھوں پہ آ کے بیٹھ جاتے ہیں حضرات وہ تحاکم کے مقدس کا ذہن بیٹھا ہے میری بطول کے جیون کا چین بیٹھا ہے محبوب سجدے کو ذرا لمبا کر دے تیری پشت پہ میرا حسین بیٹھا ہے لوگ کہتے ہیں نماز میں کریم آقا کا خیال آ جائے نماز نہیں ہوتی جملہ سنیے گا وہی مسجد نبوی کا منظر شاعر کہتا سر مبارک سی سجدے اندر سر مبارک سی سجدے اندر آقا نماز پڑھا رہے تھے میرے آقا آگے صحابہ پیچھے کل فرض ادا رہے تھے ایسے ماحول میں مسکراتے حسین تشریف لا رہے تھے پشت نبی پہ سوار ہو کر آہاں پشت نبی پہ سوار ہو کر دنیا کو یہ بتلا رہے تھے کہ پیو گے کوثر ملے گی جنت ارے محشر میں اسی کو چین ہوگا نماز اس کی قبول ہوگی کہ جس کے دل میں حسین ہوگا ارے نماز اس کی قبول ہوگی کہ جس کے دل میں حسین ہوگا جس کا بھائی حسن اور بابا علی جنہی ماں نبی دیئے اجے بھی پوچھنا ہے حسین کیئے اجے بھی پوچھنا ہے حسین کیئے ذات محترم آئیے